تماشا نہیں اس رونے پہ ہسنا نہیں مظلوم کما تم ہے مظلوم کما تم لوگوں یہ تماشا نہیں اس رونے پہ ہسنا نہیں مظلوم کما تم ہے مظلوم کما تم مظلوم کما تم ہے مظلوم کما تم کیا ملتا ہے ماتم میں کس طرح بتائیں مظلوم تو روتے ہیں مظلوم جہاں میں مظلوم تو روتے ہیں مظلوم جہاں میں پتھر نہیں سینے میں پتھر نہیں سینے میں پتھر نہیں سینے میں دل ہے تو یہ ماتم مظلوم کا ماتم ہے مظلوم کا ماتم مظلوم کا ماتم ہے مظلوم کا ماتم گھر فاطمہ زہرا کا کس طرح سے اجڑا جب ہوگی قیامت تو یوں آئیں گی زہرا ہاتھ میں دو بازو ایک ہاتھ میں دو بازو ایک ہاتھ میں دو بازو ایک ہاتھ میں پرچم مظلوم کا ماتم ہے مظلوم کا ماتم مظلوم کا ماتم ہے مظلوم کا ماتم جب پیارے محمد سے میں پیار کروں گا پھر اس کے نواسے کا ماتم بھی کروں گا اس کے نواسے کا ماتم بھی کروں گا جس گھر میں محمد ہے جس گھر میں محمد ہے جس گھر میں محمد ہے اس گھر کا یہ ماتم مظلوم کا ماتم ہے مظلوم کا ماتم مظلوم کا ماتم ہے مظلوم کا ماتم لوگوں نبی زادی کا بازاروں میں آنا اور باندھ کے رسی میں درباروں میں لانا اس بات پہ روتے ہیں اس بات پہ روتے ہیں اس بات پہ روتے ہیں اس درد کا ماتم مظلوم کا ماتم ہے مظلوم کا ماتم مظلوم کا ماتم ہے مظلوم کا ماتم زنجیروں میں جکڑا ہے شبیر کا بیٹا ماں بہن کھلے سر تھی خون روتا تھا مولا کھلے سر تھی خون روتا تھا مولا سجاد سے پوچھو تو سجاد سے پوچھو تو سجاد سے پوچھو تو کیوں ہے یہ کمر خم مظلوم کا ماتم ہے مظلوم کا ماتم مظلوم کا ماتم ہے مظلوم کا ماتم خط فاطمہ صغرا کا کس وقت ملا ہے جب بھائی سنا کھائے ریتی پہ پڑا ہے کان پڑھے تیرا خط کان پڑھے تیرا خط کان پڑھے
بڑھ تیرا تنہائی کا عالم مظلوم کا ماتم ہے مظلوم کا ماتم مظلوم کا ماتم ہے مظلوم کا ماتم ریحان کا سرور کا بخشش کا وسیلہ یہ نہ ہے یہ ماتم ہے یہ فیش عزاتا اور سر پہ کھلا اپنے عباس کا پرچم مظلوم کا ماتم ہے مظلوم کا ماتم لوگوں یہ تماشا نہیں اس رونے پہ ہنسنا نہیں مظلوم کا ماتم ہے مظلوم کا ماتم مظلوم کا ماتم ہے مظلوم کا ماتم ہے